الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھے. آمین ثم آمین. اس ویڈیو میں میں آپ کو المعزو کی فضیلت بیان کر رہی ہوں. المعزو عزت دینے والا. اللہ تعالیٰ ہی معز ہے، یعنی ہر قسم کی عزت اسی ذات کے ہاتھ میں ہے. وہ جسے چاہتا ہے عزت سے نوازتا ہے. اہل دنیا کا دستور ہے کہ جس سے کوئی راضی ہو وہ اسے عزت دیتا ہے. جتنا بھی کوئی بڑے اختیار کا مالک ہو اسے اسی مناسب سے باعزت کیا جاتا ہے. یہ اس میں جمالی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی سب سے معز ہے. اسی لیے عزت پانے کا راز اس اسم کے ورد میں ہے. جو شخص پیر یا جمعہ کے دن بعد نماز مغرب 40 مرتبہ یا معزو پڑھے گا تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کو لوگوں میں باعزت اور باوقار کرے گا انشاءاللہ.